قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: قل لمن ما في السماوات والأرض، قل لله، كتب على نفسه الرحمة. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال عز وجل: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح راحة الجنة. رواه البخاري الحديث، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. مہمانان خصوصی، محترم ایم ایل اے صاحب، صدر محترم، علماء کرام، ذمہ داران پروگرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں، میں سب سے پہلے اس اللہ رب العالمین کا شکر اور اس کی حمد و ثنا، اس کی بڑائی بیان کرتا ہوں جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اس عظیم الشان اجلاس عام میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی، تاکہ ہم قال اللہ قال رسول کو سنیں اور سنائیں اور اس کو سمجھ کر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے اور تقریر کرنے والوں اور تقریر سننے والوں کو عمل کرنے کی توفیق دے، آمین. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا یہ بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ ہم اس کے خاطر یہاں جمع ہوئے ہیں. یہ نیک عمل ہے، نیک دینی اجتماع اور اجلاس ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر یہ اجتماع ناممکن تھا. اللہ کی توفیق کے بغیر عمل صالح، نیک عمل ناممکن ہے. لہذا اللہ کی اس توفیق پر ہم شکر ادا کریں، اس کا اس کی تعریف کریں، اس کی بڑائی کریں، اس کی حمد بیان کریں اور اس کی زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. رمضان ختم ہو چکا، عبادتیں ختم نہیں ہوئی، یہ شوال کا مہینہ چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ صرف رمضان کا رب نہیں ہے، اللہ شوال اور ذوالقعدہ و ذوالحجہ کا بھی رب ہے، اللہ تعالیٰ سارے مہینوں کا رب ہے. اس کی عبادت ہم پر ہر لمحہ، ہم پر ہمیشہ کے لیے ہے. اس نے فرمایا: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی عبادت کرو جب تک تمہیں موت نہ آجائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین. قبل اس کے کہ میں اپنا موضوع آپ کے سامنے بیان کروں، اللہ جزائے خیر دے ہمارے شیخ کو
جنہوں نے میرا تعارف مختصر آپ کے سامنے پیش کیا اس میں ایک چیز کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. شیخ نے شاید سبق لسانی کے طور پر یہ کہا کہ میرے تعارف میں میرے انٹروڈکشن میں کہ میں تعلیمی جب میری تعلیم جامعہ اسلامیہ میں مدینہ یونیورسٹی میں ہو رہی تھی اس وقت میں مدینہ یونیورسٹی میں پڑھا رہا تھا. میں مدینہ یونیورسٹی میں نہیں پڑھا رہا تھا نہ میں نے کبھی پڑھایا بلکہ مسجد نبوی میں میں مدرس تھا. مسجد نبوی میں حاجیوں کو میں درس دیتا تھا. تعلیمی دوران میں یہ ذمہ داری مجھے سونپی گئی. اللہ کا فضل تھا, اللہ تعالیٰ میرے اس عمل کو قبول فرمائے, آمین. محترم سامعین, موضوع بڑا حساس ہے, وقت کی قلت ہے اور ہمیں انتظار ہے ہمارے شیخ محترم کا جن کو سننے کے لیے ہم سب یہاں جمع بھی ہوئے. اللہ تعالیٰ شیخ کو خیر وافیت سے حفاظت کے ساتھ پہنچا دے اور ان کو سننا ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ہمیں شیخ آ رہے ہیں, بہت جلد پہنچنے والے ہیں انشاءاللہ. شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ جن کو ہم سننے کے لیے انشاءاللہ بہتاب ہے اور سنیں گے انشاءاللہ. میں اپنے موضوع کو آپ کے سامنے پیش کروں, دہشت گردی انسانیت کے خلاف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے باتیں بڑی اہم ہیں, پوائنٹس بڑے اہم ہیں, میں نے نوٹ کیا ہے, میں آپ کو سناؤں گا. آپ کا کام سننا, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. محترم سامعین, اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ ہمارا رب اور خالق ہے. پیدا کر کے اس نے بیکار یوں ہی نہیں چھوڑ دیا کہ جیسے چاہے زندگی گزارو جو چاہے کرو, بلکہ اس نے ہمارے لیے ایک ایسا دین چنا جو اسلام ہے, اللہ کا پسندیدہ دین ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جو دین ہے وہ اسلام ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اس اسلام کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو انسان دین سمجھے تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہرگز قبول نہیں کرے گا اور وہ قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا سچا دین اور دھرم ہے. یہ دین رحمت ہے, دہشت گردی کا دین نہیں ہے, ٹیررزم کا ریلیجن نہیں ہے. پیسفل ریلیجن, پیس کی دعوت دینے والا رحمت کا دین ہے. غور کیجئے میرے نکات پر. اللہ تبارک و تعالی جو اس دین کا مالک ہے, جو اس دین کو اسلام کو نازل کرنے والا ہمارا رب ہے, وہ کیا کہتا ہے؟ قل لمن ما فی السماوات والارض, کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پوچھئے ان لوگوں سے ایک سوال, لمن ما فی السماوات والارض, آسمان میں جو کچھ ہے اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کے لیے ہے؟ جواب دیجئے قل للہ. اس سوال کا جواب لوگوں کو دے دیجئے, آسمان میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے, زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے. آگے کیا فرمایا؟ کتب علی نفسہ الرحمہ, اس اللہ رب العالمین نے جس کے لیے آسمان کی ساری چیزیں اور زمین کی ساری چیزیں, آسمان اور زمین کا جو مالک ہے, کتب علی نفسہ الرحمہ, اس نے اپنی نفس پر, اپنی ذات پر, اپنے نفس پر اس نے رحمت کو لکھ دیا. کتب علی نفسہ الرحمہ, اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نفس پر رحمت کو لکھ دیا. اس کے ناموں میں سے ایک نام الرحمن ہے, اللہ رحم کرنے والا. اپنے نفس پر اس نے رحمت کو لکھ دیا ہے اور اس نے جو دین اتارا ہے وہ بھی رحمت کا دین ہے. تشدد کا نہیں, ٹیررزم کا نہیں, خوف دہشت ڈرانے دھمکانے کا دین نہیں, رحم و کرم کا دین ہے. وہ خود رحم کرنے والا قرآن جو اس نے اتارا, جو اللہ کا کلام ہے, دین کی اساس ہے, اسلام کا مرجع ہے, اس قرآن کی ایک ایک سورے سے پہلے دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کو ملے گا. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے, پڑھنے والا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں, میں شروع کرتی ہوں اللہ کے اس نام سے جو الرحمن ہے الرحیم ہے, عام رحم کرنے والا, خاص رحم کرنے والا. قرآن کے سوروں کے آغاز میں یہ بات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دین رحمت ہے, یہ ظلم اور تشدد کا دین نہیں ہے میرے بھائی. حدیث قدسی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا یا عبادی, کیا حدیث ہے, اس کو دنیا تک پہنچائیں. یہ میڈیا کا دور ہے, یہ میڈیا کا دور ہے, میڈیا سے پہنچائیے دنیا میں, دس از اسلام. اسلام یہ ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں حدیث قدسی, یا عبادی
میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنایا, اس سے پہلے بھی اور انبیاء دین اسلام لے کر آئے, جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کی جائے گی اپنے اپنے نبی کے طریقوں پر. آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء و رسول ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کیا دے کر بھیجا؟ سنی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ہم نے آپ کو دونوں جہان عالمین جمع کر سیگا پلورل کا, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت والے نبی بنا کر بھیجا. دین کے نبی, اس ریلیجن کے پروفٹ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رب جس نے ان کو رسول اور نبی بنا کر بھیجا کہتا ہے, وہ ہمارا صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے رحمت والے بنا کر آپ کو بھیجا ہے. اسلام پڑھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیے, کیسے رحم و کریم تھے, کیسا رحم کرتے تھے, اس کی اگر کوئی مثال دیکھنی ہے فتح مکہ کا واقعہ دیکھیے. اللہ میرے بھائی, فتح مکہ کا واقعہ دیکھیے. ٹائم نہیں ہے کہ ساری باتوں کو تفصیل سے بتایا جائے, ٹو دا پوائنٹ میں باتوں کو بتا رہا ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں نبوت سے سرفراز کیا گیا, آپ کو نبی بنایا گیا جب آپ 40 سال کے ہوئے. اس کے بعد مکہ والوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا, تکلیف دی, کوئی کمی نہیں چھوڑی, ظلم کر دی, زبان سے, ہاتھ سے, ہر طریقے سے سازش کی گئی. کیوں؟ کیا ذاتی مسئلہ تھا؟ نہ. کیا پراپرٹی کا مسئلہ تھا؟ نہ. خاندانی دشمنی تھی؟ نہیں. صرف ایک چیز سے دشمنی تھی, لا الہ الا اللہ. کہتے تھے جس نے تمہیں پیدا کیا, وہ رب جو تمہیں پیدا کرتا ہے اس کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت مت کرو. یہ تھی دشمنی کی ریزن. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دی گئی, ظلم زیادتی, حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ ہجرت کرو مدینہ کی طرف. چلے گئے اور جاتے جاتے یہ کہہ کر گئے, انکی لاحب البقاء الی اللہ, تو اے مکہ میرے نزدیک سب سے پسندیدہ جگہ ہے. آپ کو پتا ہے بیجاپور کے اگر ہے تو بیجاپور سب سے زیادہ عزیز ہے. آپ چاہے واشنگٹن میں رہیں, چاہے لاس اینجلس میں رہیں, لیکن چاہے مادر وطن سے ایک لگاؤ, ایک محبت ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے محبت تھی. آپ نے اس محبت کا اظہار اپنی حدیث میں فرمایا, اگر تیری قوم مجھ کو نکلنے پر مجبور نہ کرتی تو میں نہیں چھوڑ کر جاتا ہے مکہ تجھ کو. لیکن افسوس کے لوگ یہ کہتے ہیں ایک ایسی بات جس کا ذکر نہ قرآن میں نہ حدیث میں. مکہ میں اللہ کا جلال ہے, مدینہ میں اللہ کا جمال ہے. یہ نہ آیت ہے, نہ حدیث ہے, نہ صحابی تابعی تبع تابعین میں سے کسی کا قول ہے. کسی نے کہہ دیا ہوگا اسی محبت میں آ کر, اس کو جو ہے ایک چیز بنا. اللہ کا جلال مکہ میں, اللہ کا غصہ ہے مدینہ میں, اللہ کی محبت ہے, اللہ کا جمال ہے. یہ کہاں, یہ بات ہے. مکہ کا اپنا مقام ہے, مدینہ کا اپنا مقام ہے. مدینہ مکہ دونوں حرمین شریفین ہیں, اللہ اس کی حفاظت. آمین. تو محترم سامعین, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کو یاد کیجیے. سنہ ہجری میں جب مکہ فتح ہو گیا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کو طرح طرح سے ستایا گیا, تکلیفیں دی گئی, یہ آپ بھی جانتے تھے, آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بھی جانتے تھے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ فاتحانہ داخل ہوئے, پاور کی کیا حیثیت ہے انسان کی زندگی میں آپ جانتے ہیں. قوت, پاور, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قوت تھی, صحابہ کے ساتھ تھے. وہ لوگ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا تھا, تکلیفیں دی تھی, ظلم کیا تھا, وہ کھڑے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پاور, مکہ آپ کے ہاتھ میں آ گیا, پاور آپ کے ہاتھ, آپ کے پاس ہے, قوت ہے, صحابہ کھڑے ہوئے ہیں, اور وہ صحابہ جانسار صحابہ, ہمارے جیسے نہیں میرے بھائی, معاف کر رہا, وہ صحابہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کرتے تھے. میں اور آپ حکم جانتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے والا مسلمان بنائے. ہم بولتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے, ہم سنتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے. وہ جانے صاحب صحابہ, انہوں نے جب نبی کا کلمہ پڑھا تو ایسے نہیں پڑھا, انہوں نے کہا اطع سمعنا واطعنا. ان کی یہ صفت تھی, یہ علامت تھی جو قرآن کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا. وہ سنتے تھے اور عمل کرتے تھے, سنتے تھے اور اطاعت اور عمل تابعداریوں کے اندر تھی. وہ لوگ کھڑے ہوئے, ایک اشارہ کر دیتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سارے مکہ والوں کی گردنیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی تھی گردنیں اتار دی جاتی تھی. لیکن ایسے نہیں کیا نا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اذهبوا فانتم الطلقاء, جاؤ تم سب آزاد. معاف کر دیا, یہ رحمت ہے کہ نہیں ہے بتا. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچ
کسی جان کو مار ڈالا, کسی نے کسی جان کو مار ڈالا, قتل کر دیا, او فساد ان فی الارض, زمین میں فساد پھیلاتے ہوئے جان لیتا ہے کسی کو, قتل کرتا ہے, ٹیررزم پھیلاتا ہے, دہشت گردی پھیلاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, فکأنما قتل الناس جميعا, اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, ایک جان کو بچانا ساری انسانیت کو بچانا ہے, ایک جان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے, ایک جان کو بچانا ساری انسانیت کو بچانا ہے. یہ ہے اسلام, یہ ہے اللہ کا کلام, ایک انسان کا قتل. لہذا اس آیت سے معلوم ہوا کہ کسی جان کو قتل کرنا یہ حرام ہے اسلام میں, اس کی وعید آئی ہے. اور اسلام اللہ کا یہ دین انسانوں کی جان کے تحفظ کے لیے آیا, مال ضروریات خمسہ پانچ چیزوں کا تحفظ انسان اسلام آیا کس لیے, نفس کا تحفظ ہو, جانے محفوظ رہے, کسی کو نہ مارا جائے, کسی کو قتل نہ کیا جائے, اور عقل محفوظ رہے, اور عزتیں محفوظ رہیں, دین محفوظ رہے, اور مال محفوظ رہے. یہ اصول ہیں, دین کے اصول ہیں, اس کے تحفظ کے لیے دین آیا. آیتیں اور حدیثیں پڑھ کر دیکھیے کہ پانچ چیزوں کے تحفظ, ضروریات خمسہ جس کو کہتے ہیں, اس کے لیے اسلام آیا دنیا میں, کہ جانیں محفوظ رہے, مال محفوظ رہے, عزتیں محفوظ رہے, دین محفوظ رہے, اس لیے اسلام آیا دنیا میں. بلکہ اگر ہم حدیثوں کا مطالعہ کریں, اسلامک اسٹڈیز کا, اسلامی تعلیم کا مطالعہ کریں, وہ کافر جن کو مسلمانوں نے پناہ دی اس کے قتل کی حرمت اسلام کے, اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کے الفاظ, من قتل معاہدہ, جس نے کسی معاہد کو قتل کیا, معاہد کون, جس کو مسلمانوں نے پناہ دیا, وہ کافر جس کو مسلمانوں نے پناہ دی ہے اس کا قتل, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے یہ جرم کیا وہ جنت کی خوشبو تک بھی نہیں سن سکتا ہے. یہ صحیح بخاری کے الفاظ. کیا معلوم ہوا, معلوم یہ ہوا کہ اسلام میں جانوں کا تحفظ ہے, کسی انسان کا قتل جائز اور حلال نہیں ہے, بلکہ اس کی وعیدیں آئی ہیں. اور اگر آپ اندازہ لگائیں, غور کریں, قتل تو دور کی بات ہے, ڈرانے کو اسلام نے ظلم قرار دیا ہے, ڈرانے کو اسلام نے منع کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں ایسی ملتی ہیں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے, کسی مسلمان کو ڈرانا, کسی اپنے بھائی کو ڈرانا جائز اور حلال نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے مسلمان اپنے بھائیوں کو مت ڈراؤ, اس لیے کہ ایک حضرت عامر بن ربیع رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے جو صحیح ترغیب الترہیب میں آئی ہے, صحیح سند کی حدیث ہے. عامر بن ربیع رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ آپ کو بتاؤں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کیا ہوا, ایک ساتھی صحابی کے جوتوں کو کسی نے چھپا دیا مذاق کرتے ہوئے, وہ ڈر گئے, جوتے یا چپل ان کے چھپا دیے گئے مذاق کے طور پر, جسے مذاق ہوتا ہے ان پر, تو اس سے وہ تھوڑا سا ڈر گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر ہوئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تروعوا, تم اپنے بھائی کو مت ڈراؤ, جس نے اپنے بھائی کو ڈرایا اس نے بڑا ظلم کیا. حدیث کے بعد جس نے اپنے بھائی کو ڈرایا اس نے بڑا ظلم کیا. قتل تو دور کی بات ہے, ڈرانے کو اسلام نے ظلم قرار دیا, اللہ اکبر. لہذا میرے بھائیوں اس بات کو اچھی طریقے سے سمجھیں کہ یہ دین یہ ظلم اور تشدد کا دین نہیں ہے, یہ عدل اور انصاف کا دین ہے, ہر ایک کو اس کا حق دینے کی تعلیم آئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان فرماتے ہیں الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم کرنا قیامت کے دن تاریکیاں ہوں گی, اندھیرے میں ہوں گے وہ لوگ جو دنیا میں ظلم کرتے ہیں. اسی طریقے سے وہ آیت ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے سنی جو شیخ محترم نے جب تلاوت کلام میں وہ آیت پیش کی, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سزا بیان کی ہے, انما جزاء الذین, کیا آیت کرے میں آیت بھی بتاتا ہوں اس پر عمل بھی سن لیجیے, انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ, یقیناً نو ڈاؤٹ وہ لوگ جو اللہ
دشمنی کرتے ہیں، محاربت کرتے ہیں، وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، اور زمین میں فساد دہشت گردی پھیلاتے ہیں۔ وہ لوگ جو زمین میں فساد یا دہشت گردی پھیلاتے ہیں، اللہ نے ان کا بدلہ کیا بیان کیا ہے دنیا میں؟ کہ ان کو قتل کر دیا جائے، ان کو سولی پر چڑھا دیا جائے، ان کے ہاتھ اور پیر کاٹ دیے جائیں۔ اور یہ وہ آیت ہے جس پر عمل سعودی عرب میں آج بھی ہوتا ہے، جہاں اسلامی حکومت کا ہے، آج بھی اس آیت پر عمل ہوتا ہے۔ ہم نے جامعہ اسلامیہ میں تعلیم کے دوران اپنی آنکھوں سے دیکھا ان لوگوں کو، ان لوگوں کی گردن کٹتے ہوئے جن لوگوں نے زمین میں فساد پھیلایا اور زمین میں فتنہ پھیلایا۔ اسی آیت کو وہاں پر پڑھتے ہوئے ہم نے سنا، اور ان دو انسانوں کی گردنوں کو زمین پر گرتے ہوئے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ لہذا اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فساد کو حرام قرار دیا ہے، اور اس کا بدلہ دنیا میں، اس کا بدلہ آخرت میں الگ ہے، اس کا مسئلہ دنیا میں، اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے، اس کو مار دیا جائے، اس کو سولی پہ چڑھا دیا جائے، اس کے ہاتھ اور پیر کاٹ دیے جائیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے۔ اللہ رب العالمین فساد کو پسند نہیں کرتا، نہیں کرتا۔ ایک اور ایک آیت میں اس بات کی خبر دی گئی ہے، جو لوگ فساد پھیلاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بھی محبت نہیں کرتا۔ تو معلوم ہوا جب اللہ تبارک و تعالیٰ فتنہ و فساد کو پسند نہیں کرتا تو مسلمان بھی اس کو پسند نہیں کرتا ہے۔ اب اگر کوئی اس کی طرف تہمت لگائے، الزام لگائے، تو یہ اس کا اپنا معاملہ ہے، ورنہ اسلام اس سے بری ہے، اسلام اس سے بری ہے ہر قسم کے فتنے سے، ہر قسم کے فساد سے، ہر قسم کی دہشت گردی سے۔ کوئی مذہب میں دہشت گردی نہیں ہے میرے بھائی، اسلام اللہ کا دین، اس میں کیسے دہشت گردی ہو سکتی ہے، اس میں کیسے فتنہ فساد کی باتیں ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں ہے۔ بلکہ اگر آپ قرآن کی آیتوں کا مطالعہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں پچھلی اقوام کے واقعات کو بیان کیا ہے۔ کیوں؟ عبرت لینے کے۔ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ، اے نگاہ رکھنے والوں عبرت لو، اور ایک بات اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں، اللہ نے قرآن میں مثالیں بھی دی ہیں، اللہ نے قرآن میں واقعات بھی بیان کیے، اللہ نے مکھی کی مثال دی، اللہ نے مچھر کی مثال دی جہاں توحید کی بات بتانی تھی، اللہ نے جو ہے اجڑی ہوئی بستی کی مثال دی، اللہ نے بہت ساری چیزوں کی قرآن میں مثال دی ہے۔ کیوں؟ تاکہ لوگوں کو سمجھایا جائے، اور اس بات کو بیان کیا گیا کہ مثال عقل علم رکھنے والے ہی سمجھتے ہیں۔ اسی طریقے سے واقعات بیان کیے گئے۔ اگر ہم قرآن کا مطالعہ کریں، قرآنی آیات کی تلاوت کریں، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد، قوم ثمود، فرعون جیسی مفسد قوموں کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد۔ اگر ان تین لوگوں کا ذکر اللہ نے کیا، قوم عاد کا ذکر، قوم ثمود کا ذکر، اور فرعون کا ذکر۔ اس کے بعد اللہ آگے فرماتا ہے، الذين طغوا في البلاد، الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد، ان لوگوں نے زمین میں سرکشی کی تھی، نہ اللہ کا حق اللہ کو دیا، نہ انسانوں کے حقوق کا پاس و لحاظ کیا، اللہ کے ساتھ شرک اور کفر کرتے تھے، اور زمین میں فتنہ و فساد تھے، قتل کرتے تھے، مارتے تھے، اپنی پاور کا غلط استعمال کرتے تھے۔ یہ لوگ مفسد ہیں۔ اللہ نے قرآن میں اس بات کو، ان آیتوں میں اس بات کو بیان فرمایا، فاکثروا فیها الفساد، ایک تو طغیانیت ان کے اندر تھی جو کہ شرک اور کفر ہے، دوسری چیز فاکثروا فیها الفساد، انہوں نے زمین میں فساد زیادہ پھیلا دیا۔ تو جب زمین میں ان لوگوں نے فساد پھیلایا، ان لوگوں نے زمین میں فتنہ و فساد برپا کیا، انجام کار کیا ہوا، ان کا رزلٹ کیا ہوا؟ فتنے کو اللہ پسند نہیں کرتا، فساد کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ قرآن میں ایک جگہ اللہ نے بیان فرمایا، والفتنۃ اشد من القتل، تو پھر ان لوگوں کا انجام کیا ہوا؟ فصب علیہم ربک سوط عذاب، عذاب کا کوڑا اللہ نے ان پر برسا دیا۔ قوم عاد پر اللہ کا عذاب آیا، قوم ثمود پر اللہ کا عذاب آیا، اور فرعون پر اللہ کا عذاب آیا، بلکہ وہ تو آج بھی عذاب میں ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب۔ یہ قبر کے عذاب کی دلیل ہے، جسے اہل علم نے بیان فرمائی ہے، جس کو بعد مسلمان شاید نہیں مانتے ہیں یا نہیں سمجھتے ہیں، انکار کرتے ہیں، اللہ انہیں ہدایت دے۔ قبر کے عذاب کی یہ دلیل ہے، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے عذاب کا ذکر کیا اور اس بات کو بیان کیا کہ صبح شام اس کو عذاب پر پیش کیا جا رہا ہے، صبح شام اس کو عذاب دیا جا رہا ہے، اور قیامت کے دن جب ہوگا اس فرشتوں سے اللہ تعالیٰ کہے گا، اس فرعون کو، کیونکہ اس نے زمین میں فساد پھیلایا تھا، اور اس کے اہل کو، اس کے ساتھیوں کو جنہوں نے زمین میں، مصر میں فساد پھیلایا تھا، ان
میں داخل کر دو. میرے بھائی یہ ہے دین اسلام. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھی سزا دی اور آخرت میں بھی ان کی سزاؤں کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ان آیتوں میں کیا. میں اپنی بات کو کنٹینیو کروں. میں بتا رہا تھا آپ کی خدمت میں محترم سامعین سامعات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فساد پھیلانے والوں کو یا جتنا فساد پھیلانے والوں کو دنیا میں بھی سزا دیتا ہے, جیسے اس کی دلیل ہمیں قرآن کی آیتوں سے ملتی ہے. فرعون یا اس سے پہلے جو قومیں آئیں, اس کے علاوہ جو قومیں آئی ہیں, ان کے عذاب کا ذکر قرآن میں موجود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے زمین میں کتنا فساد پھیلایا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ فساد کو پسند نہیں کرتا ہے, لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے فتنہ و فساد کی سزا انہیں دی دنیا میں اور آخرت میں بھی ان کے لیے جہنم کے عذاب کی وعیدیں قرآنی آیات میں سنائی گئی ہیں. لہٰذا یہ بات اچھی طریقے سے ذہن میں رکھا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جب پسند نہیں کرتا ہے تو پھر ہم بھی اس کو پسند نہ کرتے, ہم بھی اس کو پسند نہیں کرتے ہیں اور نہ دین اسلام اس کی اجازت دیتا. اس کے بعد محترم سامعین اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں کہ جتنی قسم کے فتنہ و فساد کی باتیں ہوتی ہیں یا فتنہ و فساد کے معاملے ہوتے ہیں اس سے اسلام بری ہے. اگرچہ اسلام کی طرف اس کی نسبت کی جائے لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے نصوص شریعہ کی روشنی میں کہ اسلام اس سے بری ہے اور مسلمان بھی اس سے بری ہے. لہٰذا یہ بات اچھی طریقے سے ذہن نشین ہونی چاہیے. اسلام جس نے فساد کو حرام قرار دیا اور اس کو پسند نہیں کرتا ہے یا ظلم و تشدد کو پسند نہیں کرتا ہے اس کے برمقابل اسلام دنیا میں اس لیے آیا تاکہ عدل قائم رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جہاں پیغمبروں کی بعثت کا ذکر کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں قرآن میں پیغمبروں کی بعثت کا ذکر کیا ہے وہاں پر یہ بات بیان فرمائی ہے یہ سارے پیغمبر جو الگ الگ قوموں میں الگ الگ زمانوں میں بھیجے گئے کیوں؟ تاکہ عدل قائم رہے. عدل قائم رہے, مقسطی قسط یا عدل قائم رہے. اور عدل کا معنی کیا ہے؟ عام طور پر غلط فہمی کیا ہے عدل کا معنی؟ جس کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا جس کو لے کر پیغمبر آئے, ان اللہ یامرکم بالعدل, یقین اللہ تعالیٰ تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے. تو عدل کا معنی عام طور پر سمجھتے ہیں کہ برابری. عدل کا معنی عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ برابری, یعنی سب کو ایک نظر سے دیکھا جائے, سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کیا جائے, ایک پلیٹ فارم نہیں سب کو ایک نظر سے دیکھا جائے, سب کے حقوق برابر برابر ہیں. غلط. عدل اس کو نہیں کہتے. اور اسلام عدل کا مذہب ہے. اسلام نے عدل کا حکم دیا ہے. پیغمبر اس لیے آئے کہ عدل قائم ہو. لیقوم الناس بالقسط, پیغمبروں کو اس لیے بھیجا گیا تاکہ لوگ عدل پر رہیں. عدل کا معنی اعطاء کل ذی حق حقہ, ہر صاحب حق کو اس کا حق دینا, یہ ہے عدل. جو ظلم کے اپوزٹ پہ ہے. ظلم کیا ہے؟ کسی کا حق چھیننا, کسی کو مارنا, کسی کو تکلیف دینا, زبان سے ظلم, ہاتھ سے ظلم, مختلف طریقوں سے ظلم ہوتا ہے جس کو اسلام نے حرام قرار دیا. ٹھیک ہے, عدل اس کے مقابلے میں اس کے اپوزٹ میں عدل ہے. عدل کیا ہے؟ ہر ایک کو اس کا حق دینا. برابری کو عدل نہیں کہتے, برابری تو ظلم ہے. برابری ظلم ہے. کیسے؟ ایک بچہ 8 مہینے کا ہے, ایک بچہ آپ کا 8 سال کا ہے. اگر آپ اس کو اور اس کے خرچ کو, بیوی کو اگر آپ پیسے دیں گے 8 مہینے کے بچے کے جو خرچ کے پیسے ہیں, 8 سال کے بچے کے وہی پیسے آپ دیں گے تو یہ ظلم ہے, یہ برابری ہے. آپ کہیں گے میں اس کو جو ہے مثال کے طور پر اس کو 100 روپے دیتا ہوں, اس کو بھی 100 روپے دوں گا ایک دن کا, مثال کے طور پر. مثال, ایک دن کے 8 مہینے کے بچے 100 روپے اور 8 سال کے بچے کے 100 روپے, یہ ظلم ہے. 8 مہینے کے بچے کا تو گزارا ہو جائے گا 100 روپے میں, اس کا خرچہ تو نکل جائے گا, لیکن 8 سال کے بچے کو 100 روپے نہیں, اس کے لیے 200 روپے چاہیے. عدل یہ ہے کہ 8 سال کے بچے کو جو چاہیے وہ آپ دیجیے, 8 مہینے کے بچے کو جو چاہیے وہ اس کو دیجیے. یہ ہے عدل. ہر ایک کو اس کا حق دینا, والد کو والد, والد کا حق, والدہ کو والدہ. عدل دنیا میں عدل کے لیے اسلام آیا. پیدا کرنے والے کا حق کیا ہے؟ ایمان لاؤ, اس کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو, اس کا حق اس کو دینا. اگر ہم ایمان لا کر یا ایمان نہیں لائیں گے تو یہ ظلم ہے جس کو شرک قرآن نے قرار دیا. یا ایمان کے ساتھ اپنے ایمان کو شرک سے نہیں بچائیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے اس کا حق, اس کو حق عبادت جو اللہ کا حق ہے. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث میں جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے سوال کیا, اے معاذ کیا تمہیں پتا ہے کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ تو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا اللہ اس کے رسول میں بہتر جانتے ہیں کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق اللہ علی العباد ان یعبدوا بشرک بھی شرک. اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ کہ اللہ کی عبادت ایسی کرے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرے, یہ اللہ کا حق ہے. تو عدل کیا ہے؟ اللہ کا حق اللہ کو دینا. اگر ہم نے حق عبادت جو اللہ کا حق ہے توحید,
کو نصیحت کرتے ہوئے بیان کرنا تھا، یا بنیا، اللہ نے قرآن میں فرمایا یا بنیا، ان کی بات کو نقل کرتے، اے میرے بیٹے، لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنیا، اے میرے بیٹے، لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا کبھی، ان الشرک لظلم عظیم، اس لیے کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ کیوں؟ اس میں اللہ کا حق اللہ کو نہیں دیا جا رہا، تو عدل کا معنی اللہ کا حق اللہ کو دینا، بادشاہ کا حق بادشاہ کو دینا، ابا کا حق ابا کو، امی کا حق امی کو، بیوی کا حق بیوی کو، ماں کا حق ماں کو، ماں کا حق دے رہا ہے، بیوی کا حق ادا نہیں کر رہا ہے، ظلم ہے، تشدد ہے، غلط ہے، بیوی کا حق دے رہا ہے، ماں کا حق ادا نہیں کر رہا، عدل یہ نہیں ہے، ماں کو ماں کا حق دو، بیوی کو بھی، اور جو لوگ عدل کا معنی کریں برابری، امی کو بھی اتنے پیسے دے رہا ہے جتنے بیوی کو، جتنے پیسے دے رہا ہے امی کو بھی اتنے دے رہا ہے، نہیں، امی کی دوا زیادہ ہے، اس کا خرچہ زیادہ ہے، ماں کا ماں کے حقوق بیوی سے بڑھ گئے، ایک بعض جگہ ایسا ہوتا ہے کہ بیوی کا حق زیادہ ہوتا ہے، تو اعطاؤ کل دی حق حق کا، ہر صاحب حق کو اس کا حق دینا، یہ ہے عدل، جس کو قائم، اسی سے دنیا قائم ہے میرے بات، یہ اسلام کی تعلیم ہے، پیغمبروں کی بعثت اس لیے ہوئی تاکہ عدل قائم رہے، ہر ایک کو اس کا حق ملے، ہر ایک کو، ہر شہری کو، ہر انسان کو، ہر مسلمان کو، ہر انسان کو اس کا حق ملے، بڑوں کو بڑوں کا حق، عورتوں کو عورتوں کے حقوق، بچوں کو بچوں کے حقوق ملے، یہ عدل ہے جس کی تعلیم اسلام نے دی ہے، جس کا حکم اللہ نے قرآن کی آیتوں میں دیا ہے، اور اس کے برخلاف ہے ظلم، اور ظلم سے کبھی چیز باقی نہیں رہتی ہے، فتنہ فساد ختم ہونا، فتنہ نہ ہو، شانتی کی زندگی لوگ گزاریں دنیا میں، اس کے لیے ضرورت ہے ایمان اور عمل صالح کی، جس کا حکم اللہ نے دیا، جو عدل ہے، اللہ نے قرآن میں اس بات کو بیان فرمایا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ آج دنیا میں، غور سے سننا میری بات، اس آیت کی روشنی، پوری دنیا میں دہشت گردی پسند نہیں کی جاتی ہے، فطرت انسان دہشت گردی کو، قتل و غارت گری کو، فتنہ و فساد کو پسند نہیں کرتی، فطرت انسان۔ حل کیا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ شانتی رہے، ہمارے ملک میں بھی رہے، یہ ملک شانتی کا ملک ہے، ہم اس کی اجازت نہیں دیتے ہمارے ملک میں کوئی فساد پھیلائے، ہم اس کی اجازت نہیں دیتے، ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے، ہمارے ملک میں کوئی فتنہ و فساد پیدا کرے، ہم اس کا کنڈم کرتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں، اس کا رد کرتے ہیں۔ میں آگے مثالیں دینے جا رہا ہوں، یہ بات ذہن میں رکھنا، بس اسی طریقے سے دنیا میں بھی ہم پسند نہیں کرتے کہ فتنہ و فساد ہو، بلکہ ہم چاہتے ہیں ہم بھی جیے آپ بھی جیے، ہم بھی امن و امان کی زندگی گزارے آپ بھی امن و امان کی زندگی گزارے، ہم بھی شانتی سے رہیں آپ بھی شانتی سے رہیں، ہم رات میں سوئے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ، تمہارے گھر پر بم نہ گرے، ہمیں قتل نہ کیا جائے، ہماری بیوی باہر جائے بازار میں، ہم چاہتے ہیں شانتی سے جائے، شانتی سے گھروں کے ساتھ، ہمارے بچوں کی حفاظت ہو اسکولوں میں، ہمارے بچے، یہ دنیا چاہتے ہیں، لیکن ایک مسئلہ، کیسے دنیا میں امن قائم رہے گا؟ بات سمجھ میں آ گئی کہ دہشت گردی ختم، اسلام نے منع کیا ہے، اسلام سے اس کا کوئی تعلق اسلام نہیں ہے، لیکن امن کے لیے کیا کرنا ہے؟ وہ رب جو امن و امان کا مالک ہے، وہ رب اللہ رب العالمین جو امن کا مالک ہے، جو امن دیتا ہے، پیس دیتا ہے، شانتی دیتا ہے، وہ کہتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، دو کام کر لو اے لوگوں، امن کی گارنٹی اللہ نے دی ہے، اللہ اکبر، ضمانت لی اللہ نے، اللہ اکبر، اللہ جس کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہ چاہے کسی چیز کو کرنا تو کیا کہتا ہے، کن ہو جا، فیکون، وہ چیز ہو جاتی، وہ اللہ کہہ رہا ہے الذین آمنوا، جو ایمان لے کر آئے، کیونکہ ایمان اس کا حق ہے میرے بھائی، اس نے پیدا کیا، وہ کھلاتا ہے پلاتا ہے، وہ خالق ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ بقرہ کی وہ آیتیں، جن آیتوں میں جو ہے تخلیق کا ذکر ہے، آسمانوں کی، زمین کی، اور بارشوں کا ذکر ہے، الحمدللہ ماشاءاللہ ملک میں بارش ہو رہی ہے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور برسات برسات ملک میں، اور جو ہے اس سے بھی شکر شانتی ہوتی ہے، جانوروں کی وغیرہ سب کے حقوق ہے، اس میں بھی ضرورت ہے سب کو اس کی، اللہ تعالیٰ اس میں بھی جو ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ خیر رکھے ہمارے بارشوں میں۔ تو وہ رب قرآن کی وہ آیت ہے جس میں اللہ نے بارشوں کا ذکر کیا کہ ہم آسمان، ہم نے آسمان بنایا چھت کے جیسے، زمین بچھونا، زمین کو بچھونا بنایا، آسمان سے بارش برساتے، زمین سے غلہ اناج تمہارے لیے نکال کے دیتے، تو تم جانتے ہو کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ تجعلوا للہ اندادا، تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کا کوئی برابر نہیں ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ ان آیتوں کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں الخالق لہذه الاشیاء هو المستحق للعبادۃ، یہ آسمان و زمین کا، بارش کا، اور اناج غلہ نکال کھیتی، ہر چیز کا جو خالق ہے،
وہی اس بات کا حق رکھتا ہے کہ اس کی عبادت کی جائے. اللہ بیان فرماتا ہے شانتی کیسے آئے گی امن و امان کے لیے, دو کام انسان کو کرنے پڑیں گے. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, اور اپنے ایمان کو ظلم سے بچایا. یہاں اس آیت میں, کیونکہ ظلم کا کئی معنی ہوتا ہے عربی زبان میں, علماء اکرام جانتے ہیں اس بات کو, ظلم کے انواع و اقسام ہیں اور عربی ڈکشنری اٹھائے تو ظلم کے کئی معنی ہیں. یہاں اس آیت میں ظلم کا معنی شرک ہے, خاص قسم کا ظلم کہ اللہ کا حق غیر اللہ کو دے, اللہ نے اس آیت میں اس کو ظلم قرار دیا. اور یہاں سے ایک بات سمجھ میں آئی کہ ہم قرآن کو اپنے دماغ سے نہیں سمجھیں گے, بلکہ قرآن کو کلام اللہ کو. اور میں نے پونا میں بھی یہ کہا, اور جہاں جہاں تقریباً اس قسم کے باتیں یا ضمن باتیں آئیں, میں نے ایک بات کہی جدہ میں بھی, میں نے کہی یہاں بھی, میں نے کہا ہے, میں کہتا ہوں آپ کے سامنے بھی, بڑی اہم بات ہے وہ, کلام اللہ کو مراد اللہ پر سمجھنا, کلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سمجھنا, یہ ہے اسلام. یہ ہے کلام اللہ کو یاد رکھنا. پھر بھی جاتا رہوں تو پوچھوں گا ان شاء اللہ, اگر آپ کو اگر بلایا ہے. کلام اللہ ہے قرآن, مراد اللہ ہے اللہ کی مراد, اللہ کا مطلب, اللہ اس آیت میں کیا مطلب ہے, ایک تو کلام ہے ایک تو مراد ہے نا. جیسا اردو میں بولتے ہیں میں آپ کی بات سمجھا نہیں, ایک ہوتی بات ایک ہوتا ہے سمجھنا, بات سنتے ہیں سمجھے کیا, واٹ ڈو یو مین انگلش میں پوچھتے ہیں, آئی ہرڈ واٹ یو سیڈ بٹ واٹ ڈو یو مین بردر, میں نے سنا آپ نے جو بولا لیکن مطلب کیا ہے آپ کا, کیونکہ مطلب سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. کسی کی بات کو سمجھنا جو اس کی مراد ہے, یہ بڑی اہم نقطے کی بات ہے, سنتے چلے جن میں آ چکی ہے. کلام اللہ قرآن الگ, مراد اللہ اللہ کی مراد. ہوتا کیا ہے, گڑبڑ کیا ہے, کلام اللہ لے لیے مراد اپنی لے لیے, ادھر وہ قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, ادھر وہ قرآن میں یہ لکھا, پکڑو مارو. اچھا مراد اللہ کیا ہے, پکڑو مارو, پکڑو قتل کرو, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ فساد اللہ نے تو مفسدین کو تباہ برباد کر دیا زمین میں, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب دیر از گڑبڑ, کچھ گڑبڑ, آپ مراد کچھ اور لے رہے ہیں. کلام اللہ کو مراد اللہ پر سمجھ, قرآن کو اللہ کی مراد. اللہ کی مراد کون بتائیں گے ہمیں کہ اس کلام اللہ کی مراد کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, ان پر قرآن اترا. انہوں نے جن کو سمجھایا بتایا وہ لوگ کون ہیں؟ کلام اللہ پڑھ کر سناتے تھے, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, ہے قرآن تو یتلو علیہم, علیہم میں ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ صحابہ. کافر بھی سنتے تھے ایمان لے لائے, لیکن صحابہ ایمان لائے کلام اللہ سن کر, اور مراد رسول مراد اللہ کو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ان لوگوں نے سمجھا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا. لہذا دے نو بیٹر دین اس, دے نو بیٹر دین اینی ون, ان کو زیادہ معلوم تھا, اسی لیے کہتے ہیں فہم سلف منہج سلف, جو اہل الحدیث کا مسلک ہے منہج ہے, کہ قرآن کو ضرور سمجھیں گے انشاءاللہ. کس کی سمجھ پر؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سمجھ, اللہ کی مراد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بیان کیا. آئیے دوسری چیز, حدیثیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں, بہت ساری حدیثیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قرآن کی تفسیر میں آئی ہیں. حدیث و رسول کو مراد رسول, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا مراد ہے؟ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہوگا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. حدیث ہے نا بخاری متفق علیہ. کیا مطلب اس کا؟ یعنی اگر میں اپنے لیے, بیجاپور کا پان مشہور ہے, پان, میں اپنے لیے پان پسند کر رہا ہوں, حلال جو پان میٹھا پان, میں اپنے لیے پان پسند کر رہا ہوں, آپ کے لیے ڈائمنڈ پسند کر رہا ہوں, یا آپ کے لیے چھالیا پسند کر رہا ہوں, تو اس کا مطلب میں ایمان سے خارج ہو گیا. حدیث میں کیا ہے؟ نبی نے فرمایا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہوگا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہ حدیث رسول تو ہے, مراد رسول کیا ہے؟ صحابہ نے بیان فرمایا, اس حدیث میں مراد جو ہے کامل مومن ہے. کمال ایمان کی نفی ہو رہی ہے, اصل ایمان کی نفی نہیں ہو رہی. اس طریقے سے اس بات سمجھے تو ظلم کی جو آیت یہاں پر میں نے پیش, جو شانتی کا طریقہ ہے, واحد طریقہ, اللہ زمین پر شانتی دے گا, پیس دے گا, شرط یہ ہے کہ ہم دو کام کریں, الذین آمنوا, ایمان لانا, ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, اور اپنے ایمان کو ظلم سے بچا کے رکھنا. اور میرے محترم بھائیو, یہ ہے اہل الحدیث کی دعوت. ہم دعوت دیتے ہیں توحید کی طرف, ہم دعوت دیتے ہیں امن کی طرف, پیس کی طرف, شانتی کی طرف ہماری دعوت ہے. امن و امان قائم رہے, دہشت گردی نہیں,
توحید اور توحید سے امن قائم ہوتا ہے. ہم امن و امان کی دعوت دینے والے, امن و امان کی دعوت دینے والے. آپ دیکھیے لٹریچر ہمارا, تقریریں ہماری سنیے. اللہ جزائے خیر دے, اللہ رحم فرمائے جو علماء گزر چکے ہیں, اللہ جزائے خیر دے, حفاظت فرمائے جو علماء موجود ہیں جنہوں نے لکھا ہے. بہت ساری چیزیں پڑھ کر دیکھیے, دعوت کیا ہے, امن و امان کی دعوت. کیوں؟ توحید سے امن قائم ہوتا ہے. ہماری دعوت توحید ہے, ایمان اور عمل صالح کی دعوت, اور ایمان اور عمل صالح توحید ہے اور توحید سے امن ہے. امن سے دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. ہر انسان کی آج کی ضرورت ہے امن, لہذا یہ امن ہماری دعوت ہے. توحید کے ذریعے امن ہماری دعوت یہ ہے. اور فتنہ و فساد پھیلانے والوں کا ہم رد کرتے ہیں. اس کی مثال خوارج, مثال جو کل تفصیل سے وہاں پر شولاپور میں اس پر گفتگو ہونے والی ہے. مثال کے طور پر میں نے بیان کیا ہے, میں بیان کرنے جا رہا ہوں یہاں پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کی پیشن گوئی بیان ہمیں حدیث میں, صحیح بخاری صحیح مسلم کی بہت ساری حدیثیں ہیں جن حدیثوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خوارج کا ذکر کیا ہے. یہ خوارج اور ان کے فتنے اور فساد کا ذکر کیا ہے. دہشت گرد فرقہ آئے گا جو فساد پھیلائے گا, فتنہ پھیلائے گا, اس کا ذکر کیا, اپنے صحابہ کو متنبہ کیا, ان کی علامتیں بیان کی, ان کی کنڈیشن کی کیا اوصاف ذکر کیے, ان کی کوالٹیز بیان کی, ایسے ایسے قسم کے ہوں گے. ٹھیک ہے, تو صحابہ نے جب ان لوگوں کو دیکھا اپنی زندگی میں تو ان سے قتال کیا, ان سے ان کا رد کیا. صحابہ نے ان کا بھرپور رد کیا خوارج نے. اور اس کے بعد سے لے کر جب جب پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھیے, تاریخ اٹھا کے دیکھیے, علماء اہل الحدیث نے یا اہل الحدیث نے جو اہل سنت والجماعت ہے میرے بھائی, ہم نے ہمیشہ خوارج کا رد کیا ہے. ہمیشہ کیوں؟ کیونکہ یہ فساد پھیلانے والے لوگ ہیں. اور دور حاضر میں بھی داعش کے نام پر, آئی ایس آئی ایس کے نام پر یہ جو فساد پھیلانے والا فرقہ آیا ہے, جو دنیا میں فساد پھیلا رہا ہے اسلام کے نام پر, یہ کسی اور چیز کا نام یا کپڑے پہن کر اس کا بھی رد کیا رہے ہیں. اور سب سے پہلے اس کا رد کرنے والے آپ دیکھیں مرکزی جمعیت حدیث ہند ہیں, جنہوں نے جو ہے ان کا فتویٰ صادر ہوا ہے کہ یہ لوگ خوارج ہیں, یہ مفسد ہیں, یہ دہشت گرد تنظیم ہے اور ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, اسلام اس سے بری ہے. اور اس کے علاوہ بھی کتنی تقریریں ہو چکی, کتنے بیانات ہو چکے, کتنے لٹریچر لکھ چکے, کتنی کتابیں لکھ چکی, کتنی چیزیں ہو چکی میسیجز وغیرہ کے ذریعے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ دہشت گرد ہیں, ہم اس کا کنڈم کرتے ہیں, ہم اس سے بری ہیں. یہ ہماری دعوت نہیں ہے. ہماری دعوت تو امن و امان کی دعوت ہے, ہماری دعوت دہشت گردی کی دعوت نہیں ہے. سب سے پہلے مرکز سے جو ہے یہ مسئلہ آیا اور انہوں نے فوراً جیسے ہی یہ چیز سنی فوراً اس کا رد کر دیا. اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ فساد پھیلانے والے ہیں. ہمارے اسلاف نے بھی ان کا رد کیا تھا, ہم بھی ان کا رد کریں گے, ہمارا بچہ بچہ ان کا رد کرے گا. اور ہم اس سے برات کا مکمل طور پر اعلان کر چکے ہیں, اعلان کر رہے ہیں اور ہمیشہ اعلان کریں گے. کیوں؟ کیونکہ ہمارا رب فساد کو پسند نہیں کرتا. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت پھیلانے کے لیے, امن و امان دنیا میں قائم رکھنے کے لیے تشریف لائے تھے. ہماری بھی وہی دعوت ہے, کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی فہم سلف ہذہ الامہ. لہذا اس بات کو ذہن میں رکھیں. بلکہ میرے بھائی, جو لوگ خودکش حملے کرتے ہیں, خودکش حملے کرتے ہیں, ہم اس سے بھی برات کا اظہار کرتے ہیں. بات ذہن میں رکھیں. کیوں؟ کیونکہ اسلام اس سے بری ہے. اسلام نے اس کی حرمت کا ذکر کیا ہے, جس کو کیا کہتے ہیں, سوسائڈ بومبنگ کہیں, یا سوسائڈ اپنے آپ کو قتل کرنا, بم لگانا, لوگوں میں جاننا, مار دینا, اپنے آپ کو بھی مار دینا, لوگوں کو بھی مار دینا, یہ جرم ہے. معصوموں کا قتل روز باللہ اسلام کو جانوروں کے قتل سے روکتا ہے. اسلام معصوموں کے قتل سے روکتا ہے. اب میں نے تھوڑی دیر پہلے ایک حدیث بیان کی تھی, اذان سے پہلے آپ کو یاد ہوگا, چپل جوتا چھپا دیا تو ڈر گئے وہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کیا بیان فرمایا, اپنے بھائی کو مت ڈرانا, اپنے بھائی کو مت ڈرانا. جس نے اپنے بھائی کو ڈرایا اس نے عظیم ظلم کیا. یعنی اس کے الفاظ ہے. لہذا کیسے میرے بھائی, اور دوسری حدیثیں پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کسی جان کا خیال رکھنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اجر بیان فرمایا ایک حدیث میں, کسی جان کا خیال رکھنا, اس کو بچانا اس نقصانات سے, خسارے سے, اس کو اجر قرار دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. لہذا کیسے سوسائڈ بومبنگ کی تائید نہیں. علماء کے فتاوے موجود ہیں, اٹھائیے فتوے, اٹھا کے دیکھیے. الحمدللہ علماء کرام نے, چاہے عرب کے علماء ہو, عجم کے علماء ہو, ہندوستان کے علماء ہو, علماء نے فتوے دیے ہیں سوسائڈ بومبنگ حرام ہے, اس کی اجازت شریعت میں نہیں ہے. کیوں؟ اس سے جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے, بلکہ الٹا نقصان. آدمی اپنے آپ کو ہلاک کر رہا, اپنے آپ کو ہلاک کرنا اسلام نے منع کیا ہے. قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. قرآن کیا کہتے ہیں, اپنے آپ کو ہلاکت کی طرف مت ڈالو. اسی لیے کہتے ہیں ڈرگس اسلام میں حرام ہے, کیونکہ ڈرگس سے اپنے آپ کو نقصان ہوتا ہے. اپنے آپ کو قتل کرنا, سوسائڈ کرنا, اپنی جان لینا, کیوں؟ جان اللہ کی امانت ہے. جب موت آئے گی اس وقت جان چاہے
اس سے پہلے اپنی جان خود اپنے ہاتھوں سے لینا یہ جرم اسلام نے اس پر قرار دیا ہے، لہذا یہ چیز اسلام میں نہیں ہے، اور جو لوگ یہ کام کرتے ہیں وہ غلط ہیں، غلط ہیں، غلط ہیں، اور اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے۔ لہذا اس بات کو اسی طریقے سے اس کے متعلق اپنے آپ کو ہلاک کرنے کے متعلق، اپنے آپ کو قتل کرنے کے متعلق وہی جائیں گے بہت ساری، جیسے کہ صحیح حدیث کے الفاظ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس کے شروع کے الفاظ آپ کو بتا دوں تاکہ پوری حدیث سمجھ میں آ جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں بیان فرمایا، من قتل نفسہ بحدیدہ فحدیدہ بیدہ یوم القیامہ الی آخر الحدیث۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی چھری سے اپنے آپ کو قتل کر لیا، دیکھیے حدیث سنیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے کسی چھری سے کسی چاقو سے اپنے آپ کو قتل کر لیا تو یہ چھری یا چاقو کل قیامت کے دن اس کے ہاتھ میں دی جائے گی، دیکھیے انجام دیکھیے اس کا کیا ہوگا، اور وہ بار بار اپنے پیٹ کو مارتا رہے گا، یہ سزا ہوگی اس کے لیے قیامت کے دن۔ اسی طریقے سے اور اسی حدیث میں اور بھی الفاظ ہیں، جس نے گرا کر کسی بلڈنگ سے اونچی جگہ سے اپنے آپ کو قتل کر لیا، اپنے آپ کو مار لیا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایسے ہی بدلہ اس کو دے گا، اونچی جگہ پر اس کو کھڑا کیا جائے گا، گرے گا، اپنے آپ کو مار ڈالے گا، پھر زندہ کیا جائے گا، پھر جائے گا، یہ سزا ہوگی۔ اسی طریقے سے حدیث میں آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے زہر پی کر اپنے آپ کو ہلاک کر لیا، جس نے اس سے دہشت پھیلتی ہے دنیا میں، ہر یہ آدمی اپنے آپ کو مار لیا، خطرناک آدمی ہے جو اپنے آپ کو مار لیا، کسی وجہ سے اگر بچ گیا ہم کو نہیں چھوڑے گا، پڑوسی پریشان، لوگ پریشان، سب پریشان۔ اسلام نے کہا یہ بہت بڑا مجرم ہے بھائی، چاہے وہ کوئی بھی ہو، یہ مجرم ہے، یہ جرم ہے اسلام کی نظر میں۔ اسی لیے بھی حدیث آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ معلوم ہو کہ اسلام اس کے مخالف ہے۔ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا جس نے نشہ لے کر، زہر لے کر اپنے آپ کو ہلاک کر کے اپنی جان لے لی، کل قیامت کے دن زہر اس کے ہاتھ میں ہوگا اور وہ کھاتا رہے گا، اپنے آپ کو ہلاک کرے گا، پھر دوبارہ اس کو زندہ کیا جائے گا، پھر زہر اس کے ہاتھ میں ہوگا، پھر زہر پیے گا یا کھائے گا اور اپنے آپ کو ہلاک کرے گا، ایسی ہی سزا اس کو دی جائے گی۔ کیا معلوم ہوا؟ معلوم یہ ہوا سوسائڈ بومبنگ نہیں ہے، اپنے آپ کو ہلاک کرنا، برباد کرنا اسلام میں نہیں ہے، بلکہ اپنی جان کی حفاظت کرنا۔ اسی لیے دوا اور دعا ہو جائے تھے، رقیہ شرعیہ اپنی جگہ، دوا ڈاکٹر آپ علاج کرائیں، اسلام نے کہا علاج کرائے، علاج کے طریقے بھی اسلام نے معیار بنوائے ہیں، کیوں؟ کیونکہ جان کی حفاظت یہ اسلام کے اصول میں سے ہے، ایک جان کی حفاظت، میں نے شروع میں قائد بھی پڑھی آپ کو، ایک انسان کے قدر کو اسلام نے ساری انسانیت کا قدر کہا، تو کیسے جو ہے دہشت گردی کی تعلیم اسلام میں ہرگز نہیں ہے میرے بھائی، اسلام اس سے بری ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لہٰذا اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں، ہم دہشت گردی کی سراسر برات کا اظہار کرتے ہیں، بلکہ ہم اپنے نوجوانوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنی ماؤں اور بہنوں کو اس بات کی دعوت دیتے ہیں کہ اسلام کا صحیح معنوں میں مطالعہ کیا جائے، اور اسلامک اسٹڈیز، اسلام کے محاسن، اسلام کی خوبیوں کو دنیا والوں تک پہنچا دیا جائے، تاکہ معلوم ہو کہ اسلام کتنا پیارا مذہب ہے، کتنے امن و امان کی دعوت دینے والا مذہب ہے، یہ دہشت گردی کے خلاف ہے اور قتل و غارت گری کے خلاف ہے۔ جو لوگ ایسے کام کرتے ہیں ان کے اپنا جرم ہے، وہ اس کی سزا کل قیامت کے دن ان کو ملے گی، لیکن اللہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسلام ہمارا دین اس سے بری ہے، لہٰذا ہم اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ شیخ محترم تشریف لا چکے ہیں الحمدللہ، اور میرا وقت بھی ختم ہونے جا رہا ہے، میرے بھائی آپ لوگوں سے میری گزارش یہ ہے کہ اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، اسلام کی اساس، اسلام کے محاسن، اسلام کے اصول کا مطالعہ کریں، اور جذباتی مسلمان نہ بنے۔ میری نصیحت، میری گزارش آپ سے یہ ہے میرے بھائی، بہت پیارا دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، بہت پیارا دن ہمارے پاس الحمدللہ ہے، لہٰذا اس دن کی حفاظت، یہ دن ایسے نہیں آیا، قربانیاں اس کے پیچھے دی گئی ہیں، یہ منہج ایسے نہیں آیا ہمارے پاس، اس کے پیچھے بہت زیادہ قربانیاں دی گئی ہیں، لہٰذا ان قربانیوں کی قدر کی جائے، اللہ کی اس نعمت کی قدر کی جائے، اور اپنے آپ کو ہر اس مدخول عقائد جو ہمارے عقید صحیح عقید توحید کے درمیان خلل ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمارے منہج میں انحراف پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمارے ذہنوں سے کھیلتے ہیں، اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، خالی گلاس کے جیسے نہ ہو، اس میں جو چیز ڈال دیا اس کو ایکسپٹ کریں، نہیں، اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ اگر جذبات اپنی جگہ ہے، لیکن جذبات اسلام، کتاب و سنت کی روشنی میں ہونا چاہیے، یہ جو دہشت گردی پھیلائی جاتی ہے رسم اللہ، غلط عقیدے کی تعلیم دی جاتی ہے، غلط منہج بتائے جاتے ہیں، رسم اللہ غصے ملایا جاتا ہے، جذبات ملایا جاتا ہے، یہ نہیں ہے، اپنے جذبات پر کنٹرول رکھا جائے، اسلام کیا کہتا ہے، اللہ کس سے راضی ہے، اور یہ بات یاد رکھنا، دہشت گردی کی کیا تعریف ہے، اگر آپ کہیں گے دہشت گرد کون ہے، وہ انسان جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، کل وہ بھول چکا ہے کہ کل قیامت کے دن اس کو اللہ کے سامنے حساب دینا ہے، وہ انسان دہشت گرد ہوتا ہے، اور وہ انسان جس کو معلوم ہے کہ اس کا رب کیا چاہتا ہے، اور کل قیامت کے دن مجھے میرے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے اور اپنی زندگی کا حساب دینا ہے، وہ کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتا ہے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں ہوگا، وہ کام ہرگز نہیں کرے گا جو اللہ ناپسند کرتا ہے، جس
جس سے زمین میں فتنہ و فساد پھیلتا ہے ہرگز وہ کام نہیں کرے گا. لہذا ہم اس بات کے پیچھے رہیں, یہ کوشاں رہیں کہ ہمارا رب کس چیز سے راضی ہوتا ہے, ہمارا رب کس چیز سے راضی ہوتا ہے, میں اپنے رب کو کیسے راضی کروں, اپنے رب کا حق کیسے ادا کروں, حقوق العباد کیسے ادا کروں. اس چیز کی فکر میں رہیں تو انشاءاللہ کامیاب ہوں گی. اللہ سے دعا کریں, میری بھی یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں اور غارت گری سے ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور دنیا جہاں کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, دہشت گردی سے, فتنوں و فساد سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اسی طریقے سے اس بات کو اور ایک چھوٹی سی نصیحت ہے میری, دعا سے پہلے یا دعا کے بعد کوئی بھی چیز آپ کے پاس آئے, میڈیا کا دور ہے آج کل, واٹس ایپ, فیس بک وغیرہ کوئی بھی چیز آ جائے, ٹھیک ہے, اسلام کے نام پر کسی بھی چیز, آپ کو نہیں پتا کہ بھیجنے والا کون ہے, غلطی کیا ہوگی, ہم تو اس کو فوراً کانٹیکٹس پہ بھیج دیتے ہیں, فیس بک پہ جتنے کانٹیکٹس ہیں, واٹس ایپ پہ جتنے کانٹیکٹس ہیں سب پہ بھیج دیتے ہیں, وہ خبر صحیح ہے نہیں ہے, کیا اس کی آپ نے تحقیق کی ہے نہیں. اللہ نے قرآن میں مذمت کی ہے ان لوگوں کی جو لوگ خوف کی باتیں پھیلاتے ہیں. دیکھیے اس سے بھی معلوم سبحان, قرآن کی ہدایت ہے جس کا ترجمہ خلاصہ یہ ہے کہ جب بھی لوگوں کے پاس کوئی خوف کی خبر آتی ہے تو اس کو فوراً پھیلا دیتے ہیں, یہ غلط ہے. کرنا کیا چاہیے, کتاب و سنت کی روشنی, علماء کی طرف, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کو پڑھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں موجود ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی طرف لوٹے, جو حدیثوں کو جاننے والے علماء موجود ہیں الحمدللہ, تو اہل علم کی طرف لوٹے, اس خبر کو پھیلا. قرآن کی آیت میں یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, لوگ کیا کرتے ہیں, کیا جاءہم امر من الامن او الخوف اداعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم علمه الذين يستنبطون الى اخر الايه. یہ ہوا شاید اللہ نے فرمایا لوگوں کے پاس جب کوئی امن کی خبر یا خوف کی خبر آتی ہے تو فوراً اداعوا به اس کو پھیلا دیتے ہیں. اللہ نے برا کر, یہ غلط, کرنا کیا پڑے, آپ کے پاس کوئی نیوز آئی, انفارمیشن, کوئی خبر آئی تو آپ اس کو علماء کی طرف لوٹائیے, علماء زیادہ جانتے ہیں کہ یہ خبر صحیح ہے یا نہیں ہے, خبر کا مطلب کیا ہے, پھیلانے کے قابل ہے یا نہیں ہے. عام طور پر عام انسان یہ غلطی کرتا ہے, کوئی بھی نیوز آتی ہے اس کو فوراً پھیلا دیتا ہے اور اس کی وجہ سے لوگوں میں جاتا ہے دہشت, ارے ایسے ہو گیا کہتے, یہ ہو گیا کہتے, وہ ہو گیا کہتے. جب کہ تحقیق کرو تو پتا چلتا ہے کہ اس کوئی سچی خبر نہیں ہے, پتا نہیں ہوا کچھ اور پھیلایا کچھ گیا. لہذا یہ بات یاد رکھنا, ہم جو چیز پھیلا رہے ہیں, ہم جو چیز بول رہے ہیں, ہم جو کام کر رہے ہیں, ساری چیزیں نوٹ کی جا رہی ہیں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سے ہمارے اقوال کا, ہمارے افعال کا, ہمارے سینڈ کرنے کا, فارورڈ کرنے کا میسیجز اللہ حساب لینے والا ہے. یاد رکھنا کل قیامت کے دن ہمیں اللہ کے سامنے حساب دینا ہے, تم نے بغیر تحقیق کے کیسے پھیلا دیے خبر, لہذا کوئی بھی خبریں نہ پھیلائیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کی شانتی کو باقی رکھے, امن امان کو باقی رکھے, اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں ہمیں امن امان کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کتاب و سنت کا دائی صحیح معنوں میں بنائے, کتاب و سنت کو صحیح معنوں میں سمجھ کر اس پر عمل کرنے کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ جانوں کی, مال کی, عزتوں کی, آبروں کی حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا فیض الشیخ یاسر بن عبدالقادر الجابری صاحب نے دہشت گردی کے عنوان پر قرآن و حدیث کی روشنی میں بہت ہی کھلے انداز میں, واضح انداز میں رکھا کہ اسلام دہشت گردی کے خلاف ہے اور دنیا میں جو بھی دہشت گردی پھیلاتا ہے اس کو کنڈم کرتا ہے اور پھر اس کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے کہتا ہے.